السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد اعظم قادری بریلی شریف سے آج بتاریخ 25 اگست 2021 بروز بدھ بعد نماز عشاء یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ ابھی ابھی ایک دکھ بھری خبر موصول ہوئی ہے۔ خانوادہ رضویہ کے چشم و چراغ نبی رہے اعلیٰ حضرت حضور تاج ملت کے بیٹے، حضور تاج الشریعہ کے بھتیجے، حضرت علامہ مولانا الحاج الشاہ محمد عمران رضا خان سمنانی میاں صاحب قبلہ پروگرام کے لیے بہار، بنگال، جھارکھنڈ وغیرہ وایا روڈ کار سے تشریف لے جا رہے تھے، تو ابھی کچھ دیر پہلے اورنگ آباد بہار میں حضرت کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، کافی چوٹ آئی ہے حضرت کو، اورنگ آباد سے بنارس کے لیے ہاسپیٹل لے جایا جا رہا ہے۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ حضرت کے حق میں خوب دعا کریں کہ اللہ رب العزت حضرت کو جلد از جلد شفا عطا فرمائے، صحت یابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ جیسی اور خبر آئے گی ہم آپ کو اطلاع دیتے رہیں گے، اور خبر حضرت کے متعلق مزید خبر کے لیے ہم سے آپ جڑے رہیں۔ بس آپ لوگ حضرت کے حق میں زیادہ سے زیادہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کو امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، حضور مفتی اعظم ہند حضور اعلیٰ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل سے جلد از جلد صحت یابی تندرستی عطا فرمائے، شفا عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بجاہ سید المرسلین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔